لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: كل بني آدم خطاء، وخير الخطائين التوابون. رواه ابن ماجه. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: سارے کے سارے انسان خطاکار ہیں، اور خطاکاروں میں سے سب سے بہتر وہ ہیں جو توبہ کرتے ہیں. دوستو، رمضان المبارک کا درمیان والا عشرہ مغفرت چل رہا ہے، اور ہم یہ بات پہلے کر چکے ہیں کہ اللہ کی بخشش، اللہ کی مغفرت بہت عام ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ ہم اللہ سے بخشش اور مغفرت مانگ رہے ہیں، ہم اللہ سے معافی مانگ رہے ہیں، یا خدا نہ خواستہ ہم اپنے گناہوں پہ ڈٹے بیٹھے ہیں. کیوں، یہ بات تو طے شدہ ہے کہ ہر انسان سے غلطی ہونی ہی ہونی ہے، سوائے انبیاء کرام کے. جب ہر انسان غلطی کرنے والا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما رہے ہیں کہ بہترین لوگ وہ ہیں جو غلطی کے بعد اس پر ڈٹے نہیں، بلکہ اللہ کے سامنے رو کر اور گر گرا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں. تو دوستو، ہمیں اللہ کے سامنے توابین بننا ہے، اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے معافی مانگنا. اور خاص طور پہ جیسے میں بارہا درخواست کر رہا ہوں، فرض نماز کی سستی جو بہت بڑا گناہ ہے اور ہمارے معاشرے میں بہت عام ہوتا چلا جا رہا ہے، ہمیں اس گناہ سے معافی مانگنی اور توبہ کرنی ہے، اور اس بات کا عزم کرنا ہے کہ ہم خود بھی فرض نماز ہمیشہ پڑھیں گے اور اس کو نہیں چھوڑیں گے، اور اسی طرح ہم ارد گرد اپنے دوست احباب اعزاء اقربا میں بھی کوشش کریں گے کہ ہمارا کوئی بھی رشتہ دار فرض نماز سے غافل نہ ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.